استاد شہید سبط جعفر اور تمام شہدا کے مزید بلندی درجات کے لیے باواز بلند نعرہ اسلام علیکم۔ اللهم صل علی محمد و آل محمد۔ سنائیں گے جب امام آئیں گے، زخم دل دکھائیں گے جب امام آئیں گے، محفلیں جمائیں گے جب امام آئیں گے، بام و در سجائیں گے جب امام آئیں گے، جشن ہم منائیں گے، جشن ہم منائیں گے جب امام آئیں گے، حال ہم سنائیں گے جب امام آئیں گے، زخم ہے ابھی تازہ مکہ اور مدینہ کے، شام کو فکر بو بلا ہم بھلا نہیں سکتے، از سقیفت آئی دم غیر سے نہیں پہنچے، جتنے دکھ اٹھائے ہیں ہم نے کلمہ گویوں سے چکائیں گے، ایک ایک چکائیں گے جب امام آئیں گے، حال ہم سنائیں گے جب امام آئیں گے، اور شک ہے جن کو اللہ کے عدل اور عدالت پر، منصب نبوت پر، سیدہ کی عصمت پر، مرتضیٰ کی احمد سے متصل نیابت پر، جن کو شک ہے بارہ پر، باروے کی غیبت پر، سب ہی مار جائیں گے، سب ہی مار جائیں گے جب امام آئیں گے، حال ہم سنائیں گے جب امام آئیں گے، نام پر صحابہ کے کام کافروں جیسے، نام پر صحابہ کے کام فاسقوں جیسے، نام پر صحابہ کے کام مشرکوں جیسے، نام پر صحابہ کے کام منکروں جیسے، سب ہی چرائیں گے جب امام آئیں گے، حال ہم سنائیں گے جب امام آئیں گے، اللہ جل تو کہتے ہیں گئے تو کیا ہوگا، اور کیا گئے اپنی تیاری پیش ہم کریں گے کیا، سبط جعفر اپنا تو کل یہی ہے سرمایہ، ہم دونا تو سوز و سلام اور منقبت نہا، ہم یہی سنائیں گے، ہم یہی سنائیں گے جب امام آئیں گے۔
برائے تاجیل ظهور امام زمان بلند السلام.